नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और दुआ है कि अल्लाह जल्ल शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल मुद्दस्सिर का चौथा हिस्सा पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश करती हूँ कि ये फितनों का दौर है। ऐसे दौर में ईमान पर कायम रहने का बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है। इस दौर में कदम कदम पर फितने हैं और वो फितने मोबाइल और नेट के ज़रिए हमारे घरों तक पहुँच रहे हैं। तो इस सूरत में ख़ुद भी अल्लाह से जुड़े और अपने अहल व अयाल की भी फ़िक्र करें। ऐसे वक्त में हमें चाहिए कि हम अपनी ईमानी खुराक को रोज़ाना की बुनियाद पर लें और रोज़ाना 10 से 15 मिनट अपने कुरान को ज़रूर दें, क्योंकि कुरान पाक का ताल्लुक़ हर चीज़ के साथ है। कुरान पाक के अल्फाज दुरुस्त होंगे तो हमारी नमाज़ें दुरुस्त होंगी। कुरान पाक के अल्फाज दुरुस्त होंगे तो हम जो ज़िक्र अज़कार और वज़ाइफ़ करते हैं वो दुरुस्त होंगे, और जब वो दुरुस्त होंगे तो अल्लाह के यहाँ कबूल होंगे और अल्लाह से आपका रिश्ता मज़बूत से मज़बूत तर होता चला जाएगा इंशाअल्लाह। आज के लिए इतनी सी ही बात। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सूरतुल मुद्दस्सिर मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़क़ाल इन हाज़ा इल्ला सिहरुन युअ्सर। क़ाफ़ मोटे हरूफ में से है तो क़ाफ़ को मोटा करके पढ़ेंगे, और मोटा करने का तरीका कि आप अपने दोनों होंठों को गोल कर लें। तो यहाँ पर फ़क़ाला कहना गलत है और सही क्या है? फ़क़ाल फ़क़ाल इन हाज़ा। इस नून साकिन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे, क्योंकि नून साकिन के बाद हुरूफ़े हल्की जो कि 6 हैं, हमज़ा हा आइन हा गैन खा, उनमें से हा आ गया है। इस वजह से इस नून साकिन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे और जल्दी से पढ़ जाएंगे। इन हाज़ा ज़ाल अलिफ ज़ा, इस पर मद है। इस मद का नाम है मद्दे मुनफसिल और मद्दे जायज़। हमें कैसे पता चला? क्योंकि हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है। हुरूफ़ मद्दा इसमें अलिफ मद्दा है कि अलिफ से पहले ज़बर आ गया है, तो अलिफ मद्दा, और हाज़ा एक लफ्ज़ है और इल्ला दूसरा लफ्ज़ है। तो हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है, इस वजह से इस मद को मद्दे मुनफसिल, मुनफसिल यानी जुदा, मद्दे मुनफसिल और मद्दे जायज़ कहेंगे। और इस मद को हम 3 अलिफ के बराबर खींचेंगे, इससे कम या ज़्यादा नहीं खींचेंगे। ऐसे पढ़ेंगे इन हाज़ा। इस्लाम के ऊपर तशदीद है तो इसे इल्ला पढ़ेंगे, इला पढ़ना गलत है। सही कैसे है? इल्ला, लाम अलिफ ला को खींचेंगे क्योंकि अलिफ से पहले ज़बर आ गया, तो अलिफ मद्दा, और अलिफ मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। इल्ला सिहरुन युअ्सर। सीन सीटी वाले हरूफ में से है, सीटी की आवाज़ आएगी जब सीन पढ़ेंगे ऐसे। सिह और हा हलक के दरमियानी हिस्से से निकलता है, तो हा को निकाल कर पढ़ेंगे सिहरुन। इस रा को या के साथ हम मिलाकर पढ़ेंगे। सिहरुन कहना गलत है और सही है सिहरुन। हम इस रा को या के साथ क्यों मिलाएंगे? क्योंकि यहाँ पर इदगाम हो रहा है, गुन्ने के साथ साथ इदगाम हो रहा है। गुन्ना क्यों करें? क्योंकि तनवीन के बाद हुरूफ़ यरमलून में से या आ गया है। हुरूफ़ यरमलून 6 हैं, या रा मीम लाम वाव नून। यरमलून और इसकी मुकम्मल तफसील नूरानी कायदे की पहली तख्ती के आखिर में हम पढ़ चुके हैं। जो मेरे इस चैनल पर नए हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। और मुख्तसरन ये है कि तनवीन के बाद हुरूफ़ यरमलून में से कोई लफ्ज़ आ जाए, तो यहाँ पर या आ गया है तो गुन्ना करने के साथ साथ इदगाम भी करते हैं।
ادغام کا مطلب یہ ہے کہ دو لفظوں کو ایک کر دیا جائے، جیسا کہ یہ یا دیکھنے میں ایک ہے اور پڑھنے میں دو مرتبہ پڑھا جائے گا، ایک مرتبہ را کے ساتھ ملا کر اور دوسری مرتبہ خود. تو ہم اسے سحروئی را کے ساتھ ملا کر سحروئی پڑھیں گے، سحرن کہنا غلط ہے. تو یہ لفظ ایسے پڑھا جائے گا الا سحر یؤثر، اور یؤثر میں حمزہ ساکن آ گیا ہے تو جھٹکا دیں گے. یوسر کہنا غلط ہے، بلکہ جھٹکا دے کر پڑھیں گے اور ایسے کہیں گے یؤثر یؤثر. اس آیت کو ایک بار پھر سے پڑھ لیتے ہیں. فقال ان هذا الا سحر یؤثر، ان هذا الا قول البشر. یہاں پر بھی نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آگے، اس لیے اس نون ساکن پر غنہ نہیں کریں گے بلکہ جلدی سے پڑھ جائیں گے. اور ہاذا میں مد منفصل ہے کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے. ایسے کہیں گے ان ھذا الا قول البشر سأصلیہ سقر وما ادراک ما سقر. وما ادراک میں بھی مد منفصل اور مد جائز ہے کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے. اس وجہ سے اس مد کو مد منفصل اور مد جائز کہیں گے، اور اس مد کو 3 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچیں گے. ایسے پڑھیں گے وما ادراک میں دال حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کریں گے. اور قلقلہ کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ حروف قلقلہ ادا کریں گے تو مخرج میں ہلکی سی جنبش ہوتی ہے اور آواز پلٹ کر بھی آتی ہے. تو ایسے آئے گی آواز ادراک ادراک ما سقر. سین سیٹی والے حروف میں سے سیٹی نکالیں گے اور قاف موٹے حروف میں سے ہے، موٹا کر کے پڑھیں گے. تو ان دونوں لفظوں میں فرق کر کے پڑھیں گے، دونوں کو موٹا نہیں کریں گے. ایسے کہیں گے ما سقر ما سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر. تبقی ولا تذر کہنا غلط ہے اور صحیح ہے قاف یازقی کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے اور ایسے پڑھیں گے لا تبقی ولا تذر. تذر میں غا ساکن ہو جائے گا اور غا ساکن سے پہلے زبر ہے تو اس غا ساکن کو ہم پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے اور ایسے کہیں گے ولا تذر لواحۃ للبشر. یہ لفظ کیسے ہے دوبارہ سن لیں. اسے لواحۃ للبشر پڑھنا غلط ہے اور صحیح ہے لواحۃ للبشر. تو لواحۃ کیوں پڑھیں گے؟ پہلی بات تو اس تنوین پر غنہ نہیں کریں گے کیونکہ تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے لام آ گیا ہے. حروف یرملون ابھی میں بتا چکی ہوں کہ وہ 6 ہیں، یا را میم لام واو نون. تو لام مشدد آ جائے یا را مشدد آ جائے تو ان پر غنہ نہیں کرتے، باقی 4 حروف پر غنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی کرتے ہیں. تو یہاں ہم غنہ نہیں کریں کیونکہ حروف یرملون میں سے لام مشدد آ گیا ہے. تو پہلی بات تنوین پر غنہ نہیں کریں گے، اور دوسری بات جیسے کہ میں نے ابھی کہا کہ لام مشدد ہے. تشدید کے بارے میں بھی نورانی قاعدے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ جب تشدید جس لفظ پر آ جائے تو اس کو 2 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ پیچھے والے لفظ کے ساتھ ملا کر اور دوسری مرتبہ خود. اس وجہ سے ہم اسلام کو تا کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے تو ایسے ہو جائے گا لواحۃ للبشر لواحۃ للبشر علیہا 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا
كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر آمنت بالله صدق اللہ العظیم۔ جی اس بڑی آیت کی یہاں تک تلاوت مکمل ہو گئی۔ غنّ مد کے وہی اصول و قواعد ہے جو بار بار میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ ایک بات سمجھنے والی اس میں یہ ہے کہ صاد کی علامت، یہ جو صاد کی علامت ہے یہاں پر میں نے وقف کی ہے، تو یہاں پر ہمیں وقف کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ صاد جو ہے یہ وقف مرخص کی علامت ہے، وقف مرخص کی علامت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ملا کر پڑھنی چاہیے۔ لیکن اگر کوئی تھک کر وقف کر لیتا ہے، رک جاتا ہے آیت کے بڑے ہونے کی وجہ سے، تو پھر آگے سے پڑھے گا، پھر یہاں سے ملا کر نہیں پڑھے گا۔ لیکن عام طور پر اصول اور قاعدہ یہ ہے کہ صاد پر ہمیں ملا کر پڑھنا چاہیے۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ کچھ پوچھنا یا سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔